عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی کب شیر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما طلعت رسول اللہ کی لاورا گل عرش جس کو جو ملا سے ملا بٹتی ہے کون رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو سے مستغنی ہوا حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن اب ممکن پھر مدحت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت